کربلا میں پرچم عشق کا علمدار عباس، کارزار وفا میں تسلیم کی انتہا عباس، تشنکامی کی لازوال فتح کا اعلان عباس، فاتح فرات کے ہاتھوں چھالا گیا پانی، آج تک عباس کے پیاسے لبوں کے بوسے لینے کے لیے بے چین ہے، عباس کربلا میں ہارون امامت، عباس کربلا کا پیاسا ساقی، عباس دعائے زہرا، عباس فخر شبیر، عباس صفین کا زیغم اور کربلا کا سپہ سالار، حسینیت کے آسمان پر علی کا ماہ تمام عباس، شہ سواروں کے قبیلے کا سید الفرسان عباس، خطیب سلونی کی آغوش کا پروردہ مرد فقیہ عباس، کعبے کی چھت پر نصرت امام وقت کے رجس پڑتا خطیب کعبہ عباس، نور علی نور قبیلے کا قمر بنی ہاشم عباس،